وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. تمام تعریف و توصیف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے. تمام انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام پر درود نازل ہو، خصوصاً ہمارے پیارے نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علیہ وبارک وسلم. بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، میری پیاری مائیں اور بہنیں اور عزیز بچوں، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ایک حدیث پڑھی جس میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں: وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ مُضْغَةً، کہ ہمارے جسم کے اندر ایک ایسا حصہ ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلو، جب وہ حصہ صحیح رہتا ہے، درست رہتا ہے، تو ہمارا پورا جسم صحیح سالم رہتا ہے، درست رہتا ہے. لیکن جب اس کے اندر خرابی آتی ہے، جب وہ حصہ خراب ہو جاتا ہے، جب وہ صحیح نہیں رہتا، تو ہمارا پورا جسم بیمار ہو جاتا ہے، ہمارا پورا جسم جو ہے صحیح نہیں رہتا. الا وہی القلب، آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں وہ دل ہے، وہ دل ہے. کیا ہم نے کبھی غور کیا کہ ہمارے سامنے قرآن مقدس کی تلاوت کی جاتی ہے، ہمارے سامنے جنت و جہنم کا تذکرہ کیا جاتا ہے، اس کے باوجود ہمارے دل کے اوپر اس چیز کا اثر کیوں نہیں ہوتا؟ اس چیز کا اثر ہمارے اوپر کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے دل کی سختی. آج کے اس جمعے کے خطبے کے لیے جس موضوع کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ یہ ہے کہ گناہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا جو برا انجام دنیا و آخرت میں ہونا ہے، اس سے اگر ہم باخبر رہیں گے تو انشاءاللہ العزیز ہم اپنے آپ کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی سے بچائے رکھیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان المؤمن اذا اذنب کانت نقطة سوداء فی قلبی، جب مومن گناہ کرتا ہے، جب مومن سے غلطی ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہو جاتی ہے، تو اس کے دل کے اوپر ایک سیاہ نقطہ، ایک کالا دھبا، ایک بلیک ڈاٹ آ جاتا ہے. لیکن فَإِن تَابَ وَنَزَعَ وَاسْتَغْفَرَ سُقِلَ قَلْبُ، گناہ ہونے کے بعد فوری طور پر اگر وہ توبہ کر لیتا ہے، اللہ رب العالمین کے سامنے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنی توبہ سے جو ہے استغفار کرتا ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے، تو سقل قلبو، اس کے دل کو دھل دیا جاتا ہے، اس کے دل کو صاف کر دیا جاتا ہے. اسی حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لیکن وہ ان زیادہ زیادت حتی علو قلبو، لیکن جب وہ گناہ پہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے اور اس پہ قائم رہتا ہے، تو وہ کالا دھبا بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، حتی علو قلبو، یہاں تک کہ اس کا پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے، پورا دل کالا ہو جاتا ہے. فَذَلِكَ الرَّيْنُ الَّذِي ذَكَرَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ قُرْآنَ كَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، یہی وہ رین ہے، یہی وہ زنگ ہے جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں کیا ہے کہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے، تمہارے گناہوں کی وجہ سے تمہارے دل جو ہے زنگ آلود ہو گئے، تمہارے دل سیاہ ہو گئے. اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم سے جب جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو، ہم فوری طور پر اللہ رب العالمین کے سامنے اس گناہ سے
توبہ کریں اور دوبارہ نہ کرنے کا عہد کریں. برادران اسلام, گناہوں کی وجہ سے ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین کے یہاں اپنی عزت گواں بیٹھتا ہے, اس کی کوئی قدر باقی نہیں رہتی اللہ رب العالمین کی نظر میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ایاک والمعصیہ ایاک والمعصیہ فإن بالمعصیہ حل سخط اللہ عز وجل, کہ گناہوں سے بچو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے بچو. کیوں؟ نافرمانی یہ اللہ رب العالمین کی ناراضگی کو دعوت دیتی ہے. نافرمانی سے, گناہ سے اللہ رب العالمین ناراض ہوتا ہے. اور ہم معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں جس طریقے سے اگر کوئی شخص کسی شخص کا دل دکھا دیتا ہے, اس کو تکلیف پہنچاتا ہے, تو وہ شخص اس سے بات کرنا نہیں پسند کرتا, سلام کرام بند کر دیتا ہے. کیوں؟ اس کے دل میں اس کے لیے جو عزت باقی تھی وہ ختم ہو گئی. اسی طریقے سے رب العالمین کی نگاہ میں بندے کا جو مقام, جو عزت ہونی چاہیے تھی اللہ رب العالمین کیا, اسے وہ گواں بیٹھتا ہے گناہوں پر مسلسل قائم اور دائم رہنے کی وجہ سے. اور یاد رکھیں, اللہ رب العالمین قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے, وَمَن يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُكْرِمٍ, جسے اللہ رب العالمین ذلیل کر دے, جسے اللہ رب العالمین ذلیل کر دے, پورے کائنات کی طاقت مل کر اسے عزت نہیں دے سکتی, اسے عزت نہیں دے سکتی. تو برادران اسلام, ہمیں اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھنا چاہیے. گناہوں کا ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ بندہ شیطان کا قیدی بن جاتا ہے, بندہ شیطان کا قیدی بن جاتا ہے. اللہ رب العالمین قرآن مقدس کے اندر سورہ زخرف میں ارشاد فرماتا ہے کہ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ, جو شخص رحمان کی یاد سے غافل ہوتا ہے. رحمان کی یاد سے غافل ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے فرمان کو, نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اٹھا کر پسے پشت ڈال دیتا ہے اور اپنی زندگی کو اپنے من کے مطابق بسر کرنا شروع کر دیتا ہے. تو ایسے بندے کے تعلق سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے, نقیض لہ شیطانا, اس کے اوپر ہم ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں, فہو لہ قرین, اور وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے, ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے اور قدم قدم پہ اسے نیکیوں سے روکتا ہے, اچھے کاموں سے روکتا ہے اور گناہوں کی طرف ورغلاتا ہے, گناہ کرنے پر اسے آمادہ کرتا ہے. برادران اسلام, اسی طریقے سے گناہ کی وجہ سے بندہ اپنے آپ سے غافل ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی پر جب بندہ قائم اور دائم رہتا ہے تو وہ اپنے آپ سے غافل ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین سورہ حشر کے اندر ارشاد فرماتا ہے, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, کہ تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا, جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا. فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, تو اللہ رب العالمین نے ان کو ان کے نفس سے غافل کر دیا, ان کو ان کے نفس سے غافل کر دیا. اولئک هم الفاسقون, یہی لوگ فاسق ہیں, یہی فاسق لوگ ہیں. برادران اسلام, جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا, مطلب اللہ رب العالمین کے احکامات کو بھلا دیا, تو جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی احکام کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پسے پشت ڈال دیا, تو اللہ رب العالمین نے ان کو ان کے نفس سے غافل کر دیا. اور اس عمل کی پاداش میں, اس عمل کی پاداش میں اس کے بعد نہ ہی ان کے آنکھ کسی صحیح چیز کو دیکھ سکتی ہیں, اور نہ ہی ان کے کان کسی برحق بات کو سن سکتے ہیں, اور نہ ہی ان کے دل جو ہے راہ راست کا ادراک کر سکتی ہیں. اور ایسا شخص اللہ رب العالمین قرآن مقدس میں فرماتا ہے, اولئک کالانعام بل ہم اضل, کہ ایسا شخص چوپائے سے بھی بدتر ہے, ایسا شخص چوپائے سے بھی بدتر ہے. برادران اسلام, گناہ اور نافرمانی کا ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی پریشان حال ہو جاتی ہے, انسان کی زندگی کو اجیرن بنا دیا جاتا ہے.
اللہ رب العالمین سورہ طہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا تو اس کی زندگی کو ہم تنگ کر دیں گے اسے پریشان حال رکھیں گے اور اس معاملے کو اللہ رب العالمین نے یہاں پہ ختم نہیں کیا فرمایا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى اور اسے ہم دنیا میں پریشان حال رکھیں گے لیکن ساتھ ہی ساتھ قیامت کے دن اسے ہم اندھا اٹھائیں گے اس کی بینائی چھین لیں گے وہ دیکھ نہیں سکے گا قال وہ بندہ کہے گا رب لم حشرتنی اعمى اے اللہ تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا ہے تو نے میری بینائی کیوں چھین لی وقد كنت بصيرا جبکہ میں دنیا میں دیکھتا بالتا تھا دنیا میں میں اسی آنکھوں سے منظر کرتا تھا دیکھتا تھا اللہ رب العالمین اسے جواب دے گا قال كذلك قال كذلك اتتك آیاتنا فنسيتها تمہیں اسی طریقے سے ہونا چاہیے تھا کہ اتت کا آیاتنا فنسیتہا میری آیت میری نشانی آنے کے بعد تم نے اسے بلا دیا میری نشانی آنے کے بعد تم نے اسے بلا دیا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَا اور آج اسی طریقے سے تمہیں بلا دیا گیا تمہیں معلوم تھا کہ نماز چھوڑنا کتنا بڑا گناہ ہے تمہیں معلوم تھا کہ اپنی زبان سے کسی کو تکلیف دینا کتنا بڑا گناہ ہے تمہیں معلوم تھا کہ بہن کا جو وراثتی حصہ ہے وہ حق مارنا کتنا بڑا گناہ ہے اس کے باوجود تم نے ان کاموں کو انجام دیا تم نے میری آیت کو بھلا دیا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَا اور آج تمہیں اسی طریقے سے جو ہے بھلا دیا گیا اللہ رب العالمین فرشتوں کو حکم دے گا کہ اسے اوندھے منہ جہنم کے اندر داخل کر دو اوندھے منہ جہنم کے اندر داخل کر دو برادران اسلام گناہ اور نافرمانیوں کی وجہ سے ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ موجودہ نعمت چھن جاتی ہے موجودہ نعمت چھن جاتی ہے اور آنے والی نعمت اس سے روک لی جاتی ہے اللہ رب العالمین سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ کہ ہم نے آدم علیہ السلام سے کہا تم اور تمہاری بیوی جنت میں جہاں من چلے رہو جہاں سے من چلے کھاؤ اور پیو لیکن ایک بات کا خیال رکھنا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ اس درخت کے قریب مت جانا فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے شیطان نے انہیں اللہ کی نافرمانی کرنے پر ورغلا دیا اور حضرت آدم علیہ السلام اس درخت کو چکھ لیتے ہیں موجودہ نعمت جنت سے محروم کر دیے جاتے ہیں جنت سے بڑی بھی کوئی نعمت ہو سکتی ہے جنت سے جو ہے محروم کر دیے جاتے ہیں برادران اسلام آج ہمارے پاس اللہ رب العالمین کی بے شمار نعمتیں موجود ہیں بے شمار نعمتیں موجود ہیں ہم ان نعمتوں کو گننا چاہیں شمار کرنا چاہیں تو ہم گن نہیں سکتے میں ایک دو مثال دے کے اپنی بات کو اور جو ہے آسان کرنا چاہوں گا ایک چھوٹی سی نعمت موبائل یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے اس سے ہمارے بہت سارے کام ہوتے ہیں کاروبار ہوتے ہیں ہم بات کرتے ہیں نہ جانے کتنے کام ہمارے موبائل فون سے یہ جو ہے آسان ہو جاتے ہیں یہ اللہ کی نعمت ہے لیکن جب اس نعمت کا ہم غلط استعمال کرتے ہیں جب تنہائی میں ہوتے ہیں تو اس نعمت کا ہم غلط استعمال کرتے ہیں تو یاد رکھیں اس نعمت کا غلط استعمال کرنے کی وجہ سے ہم صرف اس نعمت سے محروم نہیں کر دیے جائیں گے جس طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام صرف اس درخت سے محروم نہیں کیے گئے جنت سے محروم کر دیے گئے اگر ہم موبائل فون کا غلط استعمال کرتے ہیں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ موجودہ نعمت جو ہمارے پاس موجود ہے صحت کی شکل میں اللہ تعالیٰ وہ ہم سے چھین لے مال کی شکل میں جو نعمت ہمارے پاس موجود ہے اللہ تعالیٰ وہ چھین لے موجودہ تمام نعمت سے اللہ تعالیٰ ہمیں محروم کر سکتا ہے صرف ایک نعمت کی ناشکری کی بنا پر تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہمارے پاس موجود ہیں ان کا صحیح استعمال کریں
ایک نعمت ہمارے پاس آج اور موجود ہے مال کی شکل میں، مال کی شکل میں، اور اس کا جو ہے کتنا غلط استعمال شادی بیاہ کے موقع پر کیا جاتا ہے۔ شادی بیاہ کے موقع پر مال کو پانی کی طرح بہایا جاتا ہے، جہاں 10 روپے سے کام چلتا وہاں پہ ہم 100 روپے خرچ کرتے ہیں۔ برادران اسلام، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، اور اللہ رب العالمین اس نعمت کی ناشکری پر قادر ہے کہ اللہ رب العالمین اس سے ہمیں کبھی بھی محروم کر سکتا ہے۔ کبھی بھی یہ مال کی شکل میں جو نعمت ہمیں حاصل ہے اللہ رب العالمین کبھی بھی ہم سے چھین سکتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر اس کا شکر بجا لائیں اور اس کی ناشکری سے بچیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں فرمایا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ، تمہارے رب نے، تمہارے پروردگار نے صاف طور پر حکم دے دیا کہ لَإِن شَكَرْتُمْ، اگر تم شکر گزاری کرو گے، لَأَزِيدَنَّكُمْ، ہم اس میں اور بڑھائیں گے، مزید عطا کریں گے، لیکن وَلَإِن كَفَرْتُمْ، نعمت کی ناشکری ہوگی تو ان عذابی لشدید، تو اللہ رب العالمین کی پکڑ بہت سخت ہے۔ برادران اسلام، گناہ اور نافرمانی کی وجہ سے برکت ختم ہو جاتی ہے، نہ گھر کے اندر برکت بچتی ہے، نہ کاروبار میں، نہ گھر والوں میں، ہر چیز میں نحوست ہی نحوست بچتی ہے۔ اور گناہ اور نافرمانی کی ایک نحوست یہ بھی ہے کہ بندہ شرم و حیا اس کے اندر سے نکل جاتی ہے، بندے کے اندر سے شرم و حیا ختم ہو جاتی ہے۔ جب بندہ گناہ کرتا ہے تو شروع شروع وہ تنہائی میں لوگوں سے چھپ کر گناہ کرتا ہے، اور جب اس پہ قائم دائم رہتا ہے، گناہ سے توبہ نہیں کرتا، دھیرے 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 اس گناہ کو علل اعلان کرنے لگتا ہے، علل اعلان کرنے لگتا ہے، اور اس پر وہ ذرا بھی شرم محسوس نہیں کرتا۔ یہاں تک کہ ہم اس بات کو چھوٹی سی مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ آج ہمارے گھروں کے اندر ہماری مائیں اور ہماری بہنیں جب بازار نکلتی ہیں، اگر ان میں سے کوئی اپنے خوبصورتی کی نمائش بازار میں نکل کے کرتی ہیں تو ہم اس پر کچھ نہیں بولتے، یا یہ کہنے گھروں کے اندر آج ہمارے ٹیلی ویژن ٹی وی موجود ہے، ماں باپ بیٹی بیٹا پوری فیملی بیٹھ کر اس منظر کو دیکھ رہی ہوتی، اس فحش منظر کو، وہ بے حیائی چل رہی ہوتی ہے سامنے، اور پوری کی پوری فیملی بیٹھ کر نظارہ کر رہے ہوتے ہیں، اس پہ ان کو کوئی آر محسوس نہیں ہوتی، کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی۔ برادران اسلام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، فاصنع ما شئت، جب تم بے حیا ہو جاؤ، تمہارے اندر سے شرم و حیا ختم ہو جائے تو جو من چاہے کرو، تمہاری بچی تمہارے سامنے غیر محرم سے بات کر رہی ہے، تمہیں اس پہ کوئی عار محسوس نہیں ہوگی، تمہاری اولاد تمہارے سامنے اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرے گی، تمہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہمارے اندر سے شرم و حیا کم ہو گئی، ختم ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ ہماری خیر کرے اور اللہ رب العالمین ہمیں باحیا بنائے۔ برادران اسلام، گناہوں کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے بندہ رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے، روزی روٹی کے لیے انسان کتنی محنت کرتا ہے، اپنے وطن کو چھوڑ دیتا ہے جو اس کو بہت عزیز ہوتا ہے، لیکن روزی روٹی کے لیے انسان آج کتنی محنت کرتا ہے۔ برادران اسلام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيُحْرَمُ الرِّزْقَ بِخَطِيَّةٍ يَعْمَلُهَا، کہ انسان کو اس کے گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ بسا اوقات ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہمیں فلاں جگہ سے پیمنٹ ملنے والی ہے، ہمیں فلاں جگہ سے مال ملنے والا ہے، یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے سمجھنے کے لیے، لیکن اچانک پتہ چلتی ہے کہ پارٹی چور ہو گئی، پارٹی بھاگ گئی، انسان کو رزق ملنے والا تھا، عین وقت پہ ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ رب العالمین ان کو رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ ان تمام باتوں پہ آج ہماری نگاہ نہیں جاتی،
تو برادران اسلام ہم اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھیں گناہوں سے دور رکھیں اسی طریقے سے گناہ کی وجہ سے مشکلات اور مصائب کے انبار انسان کے اوپر ٹوٹتے ہیں آج ہم اپنی زندگی کو اٹھا کر دیکھیں کسی نہ کسی چیز کو لے کر کسی نہ کسی چاہے وہ گھریلو معاملات ہو چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو روزی روٹی کا معاملہ ہو آپسی بھائی کا معاملہ ہو ہم کسی نہ کسی چیز میں الجھے ہوئے ہیں پریشان ہیں کیوں ہمارے اوپر اتنی مصائب اور مصیبتیں ہیں اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو گناہوں سے دور نہیں رکھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں سے دور نہیں رکھتے ہم آج نماز سے دور ہیں سنت رسول سے دور ہیں صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام اللہ رب العالمین فرماتا ہے قرآن مقدس کے اندر وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ تمہارے اوپر جو بھی مصیبت آتی ہے جو بھی مشکلات آتی ہے یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے یہ تمہارے کرتوت کا نتیجہ ہوتا ہے اللہ رب العالمین تو وَيَعْفُ عَن كَثِير تمہارے کتنے گناہ کو یوں ہی معاف کر دیتا ہے تمہارے کتنے گناہ کو یوں ہی معاف کر دیتا ہے اگر ہر گناہ پہ اللہ رب العالمین ہماری پکڑ کرنا شروع کر دے تو ہمیں اس دنیا کے اندر زندہ رہنا محال ہو جائے گا اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے برادران اسلام گناہ کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے ہر کام مشکل کر دیا جاتا ہے ہر کام اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے اسی کے برعکس نیکیوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کی وجہ سے اپنے آپ کو دین کے مطابق چلانے کی وجہ سے اللہ رب العالمین اس کے ہر کام کو آسان کر دیتا ہے اللہ رب العالمین قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ جو شخص اللہ کا تقویٰ اختیار کرتا ہے اللہ سے ڈرتا ہے اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنے آپ کو گناہ سے روکتا ہے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے روکتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے راستے کو آسان کر دیتا ہے اس کے کام کو آسان کر دیتا ہے جو وہ کام کرنے کی کوشش کرتا ہے اللہ رب العالمین اس میں آسانی پیدا کرتا ہے کب جب اپنے آپ کو ہم گناہ سے بچائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کا تقویٰ اختیار کریں گے اور اللہ رب العالمین آگے بہت بڑی بات کہتا ہے کہ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ اللہ رب العالمین اسے ایسی جگہ سے روزی عطا کرتا ہے جہاں سے وہ سوچ نہیں سکتا جہاں سے وہ سوچ نہیں سکتا گمان نہیں کر سکتا تو برادران اسلام اسی طریقے سے گناہوں کی وجہ سے ایک صاحب علم علم سے محروم ہو جاتا ہے علم سے دور کر دیا جاتا ہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ شکوت الی وقیع سوء حفظی کہ میں نے اپنے استاد امام وقیع رحمت اللہ علیہ سے اپنی قوت حافظہ کے تعلق سے شکایت کی کہ میری قوت حافظہ کمزور ہو گئی ہے میں کیا کروں تو انہوں نے ایک بات کہی فَأَرْشَدَنِ إِلَىٰ تَرْكِ الْمَعَاصِ انہوں نے مجھ سے کہا کہ گناہ کو چھوڑ دو اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ ترک المعاصی فَإِنَّ الْعِلْمَ فَضْلٌ مِّنْ إِلَاهِ کیوں کیونکہ علم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے علم اللہ رب العالمین کا فضل ہے وَفَضْلُ اللَّهِ لَا يُؤْتَى لِعَاصِ اور اللہ کا فضل کسی گناہگار بندے کو نہیں دیا جاتا کسی گناہگار بندے کو نہیں دیا جاتا برادران اسلام ایک انسان اس دنیا میں کیا چاہتا ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ اس کا ایک اچھا گھر ہو اس کا کاروبار اچھے سے چلے وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ خوشی خوشی اس دنیا کے اندر اپنی زندگی گزارے اور اس کو کسی بھی طرح کی دقت پریشانی چاہے وہ کسی بھی اعتبار سے ہو اس کو جو ہے لائق نہ ہو اس کو کوئی دقت نہ ہو برادران اسلام حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اِنَّ لِلْحَسَنَةِ ضِيَاءً فِي الْوَجْهِ وَنُورًا فِي الْقَلْبِ وَسَعَةً فِي الرِّزْقِ وَسَعَةً فِي الرِّزْقِ وَقُوَّةً فِي الْبَدَنِ وَمَحَبَّةً فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ وَإِنَّ لِلسَّيِّئَةِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ وَنَقْصًا فِي الرِّزْقِ وَوَهْنًا فِي الْبَدَنِ
وَبُغْضًا فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ، کہتے ہیں کہ نیکی کی وجہ سے، نیکی کی وجہ سے انسان کے چہرے پر روشنی آتی ہے، دل منور ہوتا ہے، رزق فراوانی سے ملتا ہے، آسانی سے ملتا ہے، رزق بڑھا دیا جاتا ہے، اور بدن کی طاقت کو جو ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے. پھر کہتے ہیں کہ وہ محبتاً فی قلوب الخلق، کہ لوگوں کے دل میں ایسے بندے کے تعلق سے محبت ڈال دی جاتی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. اسی کے برعکس کہتے ہیں کہ وَإِنَّ لِلسَّيِّئَةِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ، کہ گناہوں کی وجہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے چہرے پر جو ہے سیاہی آتی ہے. وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ، دل جو ہے کالا ہوتا ہے، دل پر تاریکی آتی ہے، بدن کمزور کر دیا جاتا ہے، جسمانی قوت کم کر دی جاتی ہے، اور روزی میں کمی کر دی جاتی ہے، روزی میں کمی کر دی جاتی ہے، اور لوگوں کے دل میں ایسے بندے کے تعلق سے نفرت پیدا کر دی جاتی ہے، نفرت پیدا کر دی جاتی ہے. ہم دیکھیں اگر کوئی شخص معاشرے کے اندر کوئی ایسا جرم کر رہا ہو جو کھلم کھلا اللہ اور اس کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے، تو خود بخود ہمارے دل کے اندر اس کے تعلق سے جو ہے الگ کیفیت ہوتی ہے، اسے لوگ ناپسند کرتے ہیں، اسے اپنے پاس بلانا پسند نہیں کرتے. لیکن اسی کے برعکس جب کوئی بندہ ہوتا ہے نمازوں کی پابندی کرتا ہے اور اچھے اخلاق والا ہوتا ہے، دین پر چلنے والا ہوتا ہے، اس سے خود بخود ہمارے دل کے اندر محبت پیدا ہوتی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوتا ہے. تو برادران اسلام، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو گناہوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے دور رکھیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم سے جب جب گناہ ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہو جائے، چاہے گناہ کتنا بڑا ہو، چاہے وہ کتنی بار بھی ہم سے ہو چکا ہو، لیکن ہم فوری طور پر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ کریں، اور سچی توبہ کریں، اور اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں، نماز کا پابند بنائیں. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے والا بنائے. اے اللہ، ہم سے جتنا ہو سکتا ہے حتی الامکان ہم تیرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ حد تک عمل بھی کرتے ہیں، اللہ ان میں بھی خامیاں ہو جاتی ہیں، کمیاں ہو جاتی ہیں، کوتاہی ہو جاتی ہے، اللہ تو ان خامیوں کو نہ دیکھ، اللہ تو ہمارے ٹوٹے پھوٹے اعمال کو قبول فرما لے. اے اللہ رب العالمین، تو ہمیں نیک بنا، ایک بنا، اور جب تک اس جان فانی میں زندہ رکھ، اسلام پر رکھ کلمہ، جب تک اس جان فانی میں زندہ رکھ اسلام پر رکھ، اور جب اس دنیا سے جانے کا وقت آئے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین ومن تبعهم بإحسان الى یوم الدین، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب